الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونحمده ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبد ورسول الذي ارسل الى الناس كافه بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد اثيم عتل بعد ذلك زنيم. ولقد اتيناك سبعا من المثاني والقران العظيم ولا تمدن عينيك الى ما متعنا من ازواج منهم زهره الحياه الدنيا وجعلنا منهم ائمه يهدون بامرنا لما صبروا وكانوا باياتنا يوقنون. صدق الله مولانا العظيم. مجمع میں مجلس میں اصحاب علم و فضل ہیں، میرے اساتذہ بھی ہیں اور مجھے بہت شرم و حیا محسوس ہو رہی ہے کہ مجھے آپ حضرات سے ایسی مجلس میں بات کرنے کا حکم ملا، موقع دیا گیا. اللہ تعالیٰ میری زبان کھول دے اور میں مختصر وقت میں کوئی ایسی بات کہنے سننے کی توفیق دے جو ہمارے لیے قیامت کے دن کام آنے والی بات بن جائے. مجھ سے شکایت ہے زمانے بھر کو شدت سے غم شروع ہونے کی، لیکن مجھ کو شکوا ہے کہ آنکھ میں آنسو آئے ہم. میں آپ کی مجلس کے جب میں تشریف ہوا ہوں اپنے آپ پر کنٹرول نہیں پا رہا ہوں. دو تین بات سے حضرت مولانا رحمت اللہ حضرت گروہ فرما رہے تھے، یہ بہت مختصر جماعت ہے، یہ چھوٹی جماعت ہے اور ہمیں اس پر کترانا نہیں چاہیے، اس کی وجہ ہے. لیکن جس طرح حضرت نے خطبے کی آیت میں اشارہ کیا تھا، ہمیں وہ ماضی بھی یاد ہے، آج اس میں سے چہرے ترجمہ ہوئے، تو یہ فضل ربی، یہ مالک الملک کا احسان نہیں ہو جائے. اس نعمت پر خوشی کے آنسو مجھ سے تھمتے نہیں. اور پھر ہمارے قابل کی یہ انداز، یہ سنہری، یہ شاندار ماضی اور یہ مقدس تاریخ، یہ مطہر تاریخ اور لوگوں کی تاریخیں ہیں. اپنی تاریخ پر دیکھتے ہیں، شرم سے ان کے سر جھک جاتے ہیں، پشکول لیے ہوئے بھکاریوں کی طرح مانگتے ہوئے اپنی جماعتوں کے نام رجسٹر کرانے کے لیے اپنے دین کو بیچتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. ایک طرف یہ تاریخ ہے، ایک صاحب کو شان تھی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. بلا تشبیہ ایک وہ تاریخ پڑھیں، پھر ان اقابل کو دیکھیں کیسی شان بے نیازی لے کر اٹھے تھے. وہ آپ نے سنا، میرے پاس نہیں بچا کچھ مزید سنانے کے لیے، لیکن میں جب اپنے آپ کو دیکھتا ہوں اور پھر آپ کو دیکھتا ہوں اور پھر ان اقابل کو دیکھتا ہوں، یہ اللہ کی کیا شان ہے کہ کبھی میں یہ تیری سنا کتنے تیری سنا کتنے محد علی ایک گناہ گار کیوں کتنے جا لڑیاں کن بزرگوں سے ہماری نسبت ہے. حضرت مولانا قاسم نانوت کی رحمت اللہ علیہ اس زمانے میں جب یہ لٹا ہوا قافلہ یہ دردرد تھوکنے کھانے والا قافلہ اس وقت میں لوگ دردرد کی بھیک مانگ رہے ہیں، بھیک کو بیچ رہے تھے، اس وقت میں 3 روپے کی تنخواہ پر حضرت کام کرتے تھے. بہاولپور کی یونیورسٹی کی طرف سے، جامعہ اسلامی بہاولپور کی طرف سے 100 روپے کی پیشکش ہوئی،
اور ساتھ میں مکان اور مزید جو چاہیں اس سب کی پیشکش ہوئی. حضرت نے فرمایا کہ میں 3 روپیہ لیتا ہوں، اس میں 2 روپیہ گھر پر خرچ کرتا ہوں، 1 روپیہ اللہ کے نام پر دے دیتا ہوں. میرے گھر کا خرچہ 2 روپیہ ہے، اگر مجھے 100 روپیہ تنخواہ ملے گی تو میں 98 روپے خرچ کرنے کے لیے کہاں اتنا وقت لاؤں گا، اپنے وقت کو برباد کر دوں گا، میرے سے کچھ کام نہیں ہو پائے گا. ہماری نسبت ہے اس خانوی حکیم الامت علیہ الرحمہ بردت اللہ مسجعہ اور بردگار ان کی قبر کو دونوں رحمت نازل فرمائے، جن سے ایک نواب بیعت ہوا اور واپس پلٹا اور حضرت کو خط لکھا اور کہا کہ میں نے آپ کے ہم دیکھا کافی کچھ کمیاں ہیں ابھی باقی، میرے سے کچھ ہو نہیں سکتا، البتہ میں نے ضرور محسوس کر کے 1 لاکھ روپیہ اس زمانے میں آج کا 1 کروڑ روپیہ نہیں 1 ارب روپیہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. جب 3 روپیہ تنخواہیں ہوتی تھیں 1 لاکھ روپیہ کتنا ہوگا اندازہ لگا لیجیے. آج عام چھاپا مار سڑک مار لوگوں کی تنخواہیں 1 لاکھ روپیہ ہے. 1 لاکھ روپیہ آپ کو ہدیہ بھیجتا ہوں آپ کی خانقاہ کے لیے. حضرت نے پڑھا دیکھا اس میں تالی ہے، اس میں کچھ بناوٹ ہے، اس میں کچھ تمنن اور احسان ہے کہ ہم آپ پر احسان کر رہے ہیں. فرمایا آپ محنت کش نہیں کسی کے ہونا چاہتے، آپ نے اس کی پشت پر جواب لکھوایا. فرمایا فی الحال ہماری خانقاہ کو بالکل ضرورت نہیں ہے، آپ اور کسی کو دے دیجیے جہاں ضرورت ہو. اس نے پلٹ کر دوسرا خط لکھا، اس نے کہا عجیب بات ہے، آپ بھی بڑے بے قدرے ہیں، آپ کو ایسا کوئی امید ملے گا کہ جو آپ سے بیعت ہوا اور ایک ہی ملاقات میں واپس آیا اور 1 لاکھ روپیہ آپ کو بطور ہدیہ دے رہا ہے، صدقہ اور خیرات نہیں دے رہا ہے، زکات نہیں دے رہا ہے اور آپ اس کو ٹھوکرا رہے ہیں. حضرت نے فرمایا اس کو لکھ دو کہ تمہیں ایسا پیر بھی نہیں ملے گا جو 1 لاکھ روپے کو لاکھ لگا دے. میرے رفقائے سفر قرآن کریم کے ہمارے اوپر کیا حقوق ہیں، یہ بہت مشکل موضوع، یہ بہت کٹھن موضوع، یہ بہت ہی دشوار گزار راستہ ہے. قرآن کریم کے حقوق کیا ہیں وہ قرآن نے خود بیان کر دیے. آسان لفظ میں کہا جاتا ہے، کہا جا سکتا ہے کہ جو صحابہ نے قرآن سن کر کے کیا وہ قرآن کا حق تھا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. اور پھر حق تھا کہ قرآن کریم نے ان کو تمغہ دیا. اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم أولئك هم المؤمنون حقا أولئك هم الصادقون أولئك هم الراشدون أولئك هم الصادقون. یہ سچے ہیں، یہ مخلص ہیں، یہ پکے ہیں، یہ ان کا امتحان لیا. ان کی شان یہ ہے کہ کچھ تو قربانی دے چکے اور کچھ انتظار میں ہیں اور تڑپ رہے ہیں کہ ہمارا نمبر کیوں نہیں آتا. اگر قرآن کے حقوق صحابہ کے بعد ہیں تو بلا تشبیہ میں عرض کرتا ہوں کہ اس جماعت نے جو کام کر کے دکھایا یہ قرآن کا حق تھا. میرے اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار نے نعمتوں سے نوازا، کیا کیا نعمتیں عطا فرمائی، لیکن جب قرآن کریم کی نعمت کا نمبر آیا فرمایا آپ نے وما کنت ترجو ان یلقى الیک الکتاب ولکن رحمتا من ربک. میرے محبوب قرآن وہ اتنی عظیم نعمت ہے، آپ بھی کبھی سوچتے نہیں تھے کہ آپ کو یہ نعمت ملے گی. ولکن رحمتا من ربک یہ آپ کے رب کی مہربانی سے ملتی ہے، یہ آپ کے رب کے کرم سے ملتی ہے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. لوگو اللہ کی نصیحت آ چکی، دلوں کی صفائی کرنے والی چیز آ چکی. فبما رحمت من اللہ فبما رحمت فبذلك فليفرحوا بها. اس کے اوپر ایمان والوں کو خوش ہونا چاہیے، یہ کس طرح ملتی ہے؟ اللہ کے کرم سے ملتی ہے. وہ خیر مما یجمعون وہ ان تمام چیزوں سے بڑھ کر ہے جس کو انسان جمع کر سکتے ہیں. انسان دنیا میں حکومت کر سکتا ہے، طاقت جمع کر سکتا ہے، دولت جمع کر سکتا ہے، انسان دنیا کے اندر بلند سے بلند ترین عہدے پر پہنچ جائے، وہ خیر مما یجمعون یہ وہ نعمت ہے جو ان تمام چیزوں سے بڑھ جائے. اس سے بڑھ کر کہاں؟ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان. میں پروردگار اپنے نعمتوں کو گنتا ہے اور نعمتوں کی ایک ترتیب لگاتا ہے اور اس کے آخر میں پھر فرماتا ہے کل من علیہا فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام.
جب نیامتوں کے گننے قدم پر آیا سب سے پہلی نیامت تھی کہ اس نے کرم کیا انسان کو وجود عطا فرمایا اس کو تخلیق کی دولت سے نوازا اس کو پیدا کیا پھر اشرف المخلوقات بنایا اس کو بولنا سکھایا اس کو سمجھنا سکھایا اور اس کو اپنی بات کہنا سکھایا یہ اللہ کی بڑی نعمتیں تھیں فرمایا یہ تمام نعمتیں ہیں مگر ایک سردار ہے ان تمام نعمتوں کے اوپر اس نعمت کا پہلے ذکر کیا جائے تمام نعمتوں سے الرحمن علم القرآن وہ بڑا مہربان جس کی مہربانی کو انسان اپنے تصور میں نہیں لا سکتا اس کی مہربانی کو شمار نہیں کیا جا سکتا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ جتنی نعمتیں ہیں اس کی طرف سے ملتی ہیں اور اگر شمار کرنا چاہو تو سم و شمار نہیں کر سکتے ہو مگر اس کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے کہہ سکتے تھے دوسرے انسان کو پیدا کیا بیان کیا خلق الانسان اس نے انسان کو پیدا کیا علمہ البیان اس نے انسان کو بولنا سکھایا اور ظاہر ہے کہ انسان پیدا پہلے ہوا اس کے بعد اس کو بولنا آیا اس کے بعد اس کو قرآن کی نعمت ملی مگر قرآن کی نعمت کتنی بڑی عظیم ہے فرمایا سب سے پہلے اس کا تذکرہ کرو الرحمن علم القرآن وہ بہت بڑا مہربان ہے اس کی مہربانی کا سب سے بڑا مظہر یہ ہے کہ ایک مشت خاک کو اپنا کلام عطا کرتا ہے میرے ساتھیو خوش ہو جاؤ اللہ نے ہم کو کیا نعمت عطا فرمائی وہ کس طرح بیان فرماتے تھے یہ ملامتی طبقہ ہے سب اس کو مرحمت کرتے ہیں سب اس کو دھتکارتے ہیں کوئی کچھ بھی کہے لیکن میں کہتا ہوں رب پروردگار کی کیا تقسیم ہے اگر وہ پیسوں کو دینے چاہتا کہ کس کو کہ جتنے پیسے ہوں گے اس کو قرآن کریم ملے گا تو گھومنے کے سے ان کے قرآن کریم کو ادھر آنے دیتے ہمارے تو ہم جیسے گھڑی ہی قرآن پڑھتے اس کو ہم جیسے لوگ جن کے پاس کچھ نہیں بے خاتمہ جو اس کی کتاب کو پڑھتے ومن رحمت من اللہ یہ اس کے کرم سے ملتا ہے یہ اس کے فضل سے ملتا ہے الرحمن وہ بڑا مہربان ہے بہت مہربان ہے بے انتہا مہربان ہے اس کی سب سے بڑی مہربانی اس کا کلام ہے اس سے بڑھ کر کوئی مہربانی نہیں ہو سکتی اور میں سمجھتا ہوں قرآن کریم کا پہلا حق وہ ہے جو اللہ کے حبیب نے بیان فرما دیا کہ جس کو اللہ اپنی کتاب عطا فرمائے اس کے بعد وہ دنیا کے کسی نعمت کے اوپر رش کرے کہ فلاں کو یہ نعمت ملی اس نے اللہ کی کتاب کی توہین کر دی اس کو اتنی بڑی نعمت ملی اور وہ سمجھتا ہے کہ دنیا دار کبھی نہ میرے سے زیادہ میرے سفر میں رسالے سے نکل گیا وہ دنیا دار اس کو دین نصیب نہیں ہے وہ مراد یہ اس دنیا کی نعمت کے اوپر رینے لگ جائے کہ یہ میرے سے بڑا کیا اس کی گاڑی کیا اس کا کیا مزہ آ گیا اس کے اللہ اکبر جب قارون نکلا تھا اپنے باپ کی سر دھج کے ساتھ لوگوں کو دکھانے کے لیے تو کیسا نکلا بڑے بڑے لشکر آگے پیچھے لشکر تو جن لوگوں کے دل کے اندر ایمان نہیں تھا انہوں نے کہا انہ وہ لذو حد عظیم اور ایک بڑا قسمت والا ہے کاش کہ ہم کو بھی ملتا قال الذین اوتوا العلم ویلکم ثواب اللہ قال الذین اوتوا العلم علم انہوں نے کہا کیا ہو گیا تمہیں اس بات کے اوپر ریت رہے ہو یہ تو فنا ہونے والا ہے یہ اس کو بھی فنا کرے گا اس کا بھی رامی غلط کرے گا اور یہ مال بھی فنا ہو جائے گا کل من علیہ فان ویبقا من ہوا فی کا ذل جلال والاکرام اس نعمت کے اوپر ریت رہے ہو سب سے پہلا یہ انعام سب سے پہلی یہ قرآن کریم کا ہم سے مطالبہ ہے سب سے پہلا یہ حد ہے قرآن کریم کا کہ ہم سمجھے کہ اللہ نے جو نعمت ہم کو عطا فرمائی کائنات میں کسی کو نہیں ملی کسی کو ایک آیت مل جائے کسی کو چند آیتیں مل جائے اور جس کو 6666 آیتیں مل جائے اور اس سے قیامت کے دن یہ کہا جائے اور اب تلکا ما کنت تحب تل فی دنیا فان منزلك عند اخر ایت تقروها اس سے بلند کسی کا مرتبہ ہو سکتا ہے وانتظر اليوم ايها المجرمون مجرم الحب میں کھڑے ہو جاؤ هذا يوم الفصل جمعناكم والاولين فان كان لكم كيد فكيدون هذا يوم تبلى السرائر گراز اٹھنے کا دن ہے یا قائد سامنے آنے کا دن ہے آج کسی کی چر زبانی کام نہیں آئے گی لتتخیتمونا فرادا وترکتم ما خول لکم ورا ظهوركم یہ منظر ایک طرف اور ایک طرف کہا جا رہا ہے صاحب قرآن سے رب تلک ما کنت تحتل فی الدنیا فإن منزلك عند آخر آية تقروها اس سے بڑا تو اللہ کا احسان ہو سکتا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اس نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور میرے بھائیو قرآن کا کیا حکم ہے قرآن کہتا ہے
الله يعطيك الكوب صفر بعد. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك. آپ ہم بھی کرتے تھے کہ یہ قرآن آپ کو ملے، ہم نے اپنے کرم سے یہ قرآن آپ کو عطا فرمایا، یہ کتاب ہم نے اپنے کرم سے آپ کو عطا فرمائی، اب اس قرآن کا پہلا حق کیا ہے؟ وَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ وَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ، دنیا کی کوئی طاقت اب آپ کو قرآن کا پیغام سنانے سے روک نہ دے۔ معلوم ہوا کہ قرآن کا پیغام سنانے سے، قرآن کی بات کہنے سے، قرآن کی طرف لوگوں کو لگانے سے، اللہ کی بات کو یاد دلانے سے اس طاقتیں ہوں گی جو آپ کو روکے گی۔ قرآن کا پہلا حق ہے وَلَا يَسُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ، آپ کو کوئی روک نہ پائے۔ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ، جو مانتے نہیں ہیں وہ آپ کو کہیں ہلکا نہ سمجھ لیں۔ کیسا ہوتا ہے کہ لوگ ہلکا کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ مولوی صاحب اپنے موقف سے پیچھے ہٹے، ہمارا بڑی کوشش ہے، چھوٹی کوشش ہے۔ وَمَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، کیا سمجھ رہے ہو آپ؟ کس گلی میں آئے نکلے ہو؟ کس قدم، کس میدان میں آپ نے قدم رکھا ہے؟ یہ بڑا کٹھن مقام ہے، شیطان کی ساری طاقتیں آپ کے پیچھے لگتی ہے کہ کسی طریقے سے اس کو اس کے راستے سے، قرآن کے مشن سے ہٹائے۔ شیطان تو اس کے چکر میں ہے کہ کسی طریقے سے انبیاء کو ہٹائے۔ شیطانی لشکروں کے لیے قرآن کہتا ہے وَمَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَإِنْ كَانَ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، ایسی ایسی سازشیں کی، ایسی ایسی تدبیریں کی، ایسی ایسی چالاکیاں کی لوگوں نے کسی طریقے سے دین والوں کو دین سے ہٹائے۔ وہ تدبیریں وہ امکان مکروہم لتزول منہ الجبال، کہ ان کی چالوں کے ذریعے سے ایسا لگتا تھا کہ پہاڑ مل جائے گا، مگر ایمان والے نہیں ہیں۔ آقا مدینہ تشریف لے جا رہے ہیں، مکہ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس وقت پر یاد دلایا جا رہا ہے لولا ان ثبتنا لقد كنت تركم اليهم شيئا قليلا، میرے محبوب ایسے حالات پیش آئے تھے لولا ان ثبتنا، اگر ہم نے آپ کو جمع کرنا رکھا ہوتا لقد كنت تركم اليهم شيئا قليلا، تو کچھ نہ کچھ تو، کچھ نہ کچھ تو، ذرا سا تو، آپ تھوڑا سا تو ادھر جھک جاتے۔ لیکن اگر جھک جاتے تو پھر کیا ہوتا؟ آپ کی یہ محبوبیت، آپ کی یہ جلالت شان، آپ کی یہ عظمت۔ لیکن امت کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اگر ایسا ہو جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ اِذَا لَعَذَقْنَا كَذِعْفَ الْحَيَاةِ وَذِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا، پھر دنیا میں بھی دبر سزا ہوتی اور آخرت میں بھی دبر دبر سزا ہوتی، اور جب ہم سزا دیتے فَلَا تَجِدُ لَكَ نَصِيرًا، آپ اپنے لیے کوئی مددگار نہ پاتی۔ میرے ایمانی بھائیوں، اس کو قرآن کی نعمت ہو، معلوم ہوتا ہے اس کو ہٹانے کے لیے کچھ طاقتیں متحرک ہو جاتی ہیں، اس کو قرآن کے مشن سے الگ کرنے کے لیے کیسی طاقتیں۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَّنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ، وقت بھی نہیں اور میری صحت بھی ساتھ نہیں دیتی، ورنہ رب کعبہ کی قسم، آپ ان آیتوں کو پڑھیں اور آج پوری دنیا کی میڈیا کو دیکھیں، ایسا لگتا ہے 1450 سال پہلے وہ نقشہ کھینچا، وہ پکچر لی، وہ تصویر لی جو 1450 سال بعد پیش آنے والا تھا، جس کو قرآن مل جائے۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ، اور بات نہیں ماننا ہوں جھوٹوں کی جو بات بات کے اوپر قسم کھاتے ہیں۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ، ان کا کام کیا ہے؟ یہ عیب تلاش کرتے ہیں لوگوں کے اور ان کو سڑکوں پر بیان کرتے ہیں، چوکوں اور چوراہوں پر بیان کرتے ہیں، لوگوں کی عزتوں سے کھلواڑ کرتے ہیں۔ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ، ان کا کام کیا ہے؟ یہ انسانوں کو آپس میں لڑاتے ہیں، یہ انسانوں کو گھتن گھتا کرتے ہیں، اس سے اپنا الو سیدھا کرتے ہیں، اور سب سے بات بڑی بات کیا ہوتا ہے؟ بعد ذلک زنیم، اس تمام کے بعد ان کی سب سے بڑی خرابی ہے کہ یہ سب کی سب پٹنی کی اولاد ہوتے ہیں، یہ مشہور النسب لوگ ہوتے ہیں، ان کو اپنا نسب معلوم نہیں، مگر یہ دوسروں کی عیب تلاش کرتے ہیں۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ، میرے محبوب آپ ان کی بات نہ مانیے، یہ قرآن کا حق ہے کہ ایمان والا قرآن لے کر کے اٹھے، پھر کسی کی بات کوئی سمجھوتا نہیں، قرآن کے مقابلے میں کسی کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں جاتا، نہیں ہو سکتا۔ زندہ باد میرے ایمان بھائیو، علماء کرام ہیں،
आपकी फाते विराम है हां अल्लाह ने यह हमें बता फरमाई मैं छोटा सा यतीम हुआ मेरे रिश्तेदार मौजूद है मैं कभी कभी अल्लाह की बात पर सोचता हूं बस मेरे आंसू नहीं पड़ते वो उसकी तकसीम और किसको देता है इतने तेरी सलाह किथे मेरे अली एक गुनगार अक्षियां किथे जा रहीयां एक सिंधु वेश ने कहा था कि तेरा घर और मैं तेरे घर के चक्कर काटूं मेरे जैसा इंसान ये तेरा कर्म नहीं तोड़ता है والقرآن العظيم میرے محبوب ہم نے آپ کو قرآن دے دیا ہم نے آپ کو سورة فاتحہ دے دی اب قرآن کا سب سے بڑا تقاضا کیا ہے قرآن والے سے وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا آپ اس زمینی دنیا کی طرف ایک نگاہ پلٹ کر کے نہیں دیکھنا جو ہم نے دنیا داروں کو دی ہے جو اصل قرآن والوں کے لیے بھی منتخب ہوئی قرآن والوں کو قرآن کی نعمت ملی ہے اب اس دنیا کی طرف پلٹ کر کے نہیں دیکھنا مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ امام سے ملتے میرے حق ادا نہیں ہوئے لیکن قرآن کی طرف تو دیکھو نا اس کا جانشین بنا ان کا وارث بنا ہے ان کا وارث بنا جو سب سے پہلا اعلان کرتے ہیں ان اجری الا علی اللہ ما اسالکم علیہ من اجر کسی سے کوئی اجر نہیں مانگتا ہوں ان اجری الا علی اللہ میرا اجر کسی پر نہیں ہے ان اجری الا علی اللہ میرا اجر بس اللہ کے ذمہ ہے یہ ہے قرآن کا پیغام وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ فرمایا قرآن کا یہ دوسرا پیغام اور قرآن کا یہ دوسرا حق ہے کہ جس کو قرآن نصیب ہو جائے وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اس کا سر کسی چوکھٹ پر نہ جھک جائے اس کا سر کسی کے در کے اوپر نہ جھک جائے وہ سر ہی کیا کہ جس میں قرآن ہو اور وہ کسی در کے اوپر جھک جائے اور ہمارے اکابر یہ کر کے چلے گئے کیسی سوکھی روٹیاں کھائیں کیسے چڑھار کے اس انار کے درخت کے نیچے کیا نعرائے نعرہ لگایا فرمایا کوئی ضرورت نہیں یہ کسی کا محتاج نہیں اللہ کسی کا محتاج نہیں اس کا دین کسی کا محتاج نہیں اس وقت کی بات ہے جب لوگ لائن میں کھڑے ہوئے تھے کشکول لیے ہوئے جھوٹا بات تھا کہ کہیں سے ہمیں کچھ مل جائے اس وقت میں اعلان کیا ہم کسی کے محتاج نہیں ہم اسی کے محتاج ہیں کہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ہمیں کسی سے کیا مانگنے کی ضرورت ہے کہ اس کا فقیر بن جائے کہ اس سے مانگ لے کہ اس کا ملازم بن جائے اس کو کسی اور کا ملازم بننے کی کیا ضرورت ہے وقت کم ہے میں آخری بات کہتا ہوں جس کو قرآن کے یہ حقوق مل جائے پھر اس کو ملتا کیا ہے میں نے اپنے استاد سے شکایت کی دارال دیوبند میں تفسیر کے مایہ ناز استاد اور میرے محبوب ترین مشفق ترین اور ان کو بھی مجھ سے بہت محبت تشریف لائے میرے کچھ حالات تھے میرے آنسو تھمنے نہیں تھے میں نے اسٹیشن پر حضرت سے کہا میں نے کہا دعا کیجیے مطالعہ پڑھے جی ہے عجیب بات فرمائے بس ایک آیت پڑھی تین مرتبہ پڑھی وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِهَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ بنی اسرائیل کا قرآن کریم تذکرہ کیا اس کے بعد فرمائے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً ہم نے بنی اسرائیل میں سے امام کھڑے کیے تھے مفتی صاحب اشارہ کرنا چاہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کو بھی امامت ملی تھی مگر وقت تنگ بہرے بے کرام دوسری طرف بہ گئے اس آیت کی طرف نہیں آ سکے وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا پہلے امتحان تو پاس کرو ہم نے ابراہیم سے امتحان لیا اور سارے امتحان پاس کیے ہم نے کہا وطن چھوڑو اور ہندی مہاجر الی اللہ ہم نے کہا ہمارے نام پر قربانی دے دو کہا لبیک حاضر ہوں وطن چھوڑ دیا علاقہ چھوڑ دیا ماں باپ چھوڑے رشتہ دار چھوڑے بڑھاپے میں بیٹے عطا ہوئے کہا اس کو جنگل میں چھوڑ کر آؤں جنگل میں چھوڑنے کے لیے تیار ہوئے اور فرمایا نہیں اب اس کی چھری اس کے گردن کے اوپر ہمارے نام پر چھری رکھو تاکہ فرشتے بھی یہ سمجھ لے کہ ہمارے محبوب کو اپنے بیٹے سے محبت نہیں ہے محبت ہم سے ہے اور جب اس کے گلے پر گردن پر چھری رکھتی فرمایا قد صدقت الرؤیا ان کذلک لجزی المحسنین خواب پورا کر دیا ہے تو نے وہی تو وہی تو نے خواب پورا کر دیا ہے بس ہم اسی طرح جزا دیتے ہیں جو ہمارے لیے کام کرتا ہے پھر اس کو آخری یہ منزل ملتی ہے کہ وہ راہ وفا کے ہر کانٹے کو سہ کر کے اس کو پورا کر کے دکھاتا ہے بنی اسرائیل کا تذکرہ بھی کیا قرآن کریم نے فرمایا وجعلنا منهم ائمة ہم نے بنی اسرائیل میں سے امام بنائے موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام زکریا علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام مگر کب بنائے راہ وفا میں
لما صبروا لما صبروا جب انہوں نے صبر کر کے دکھایا جب ڈٹ کر کے دکھایا جب مسائل کو سہ کر کے دکھایا مسائل کے آگے ہمالیہ بن کر کے دکھایا چاروں طرف سے طوفان آئے وہی یمرونک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک ویمکر اللہ ویمکرون ویمکر اللہ کیا منظر تھا اے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا امام الانبیاء امام الاتقیاء سید الاولین والآخرین لیکن انسانوں کے لئے مثال بننا تھا فرمایا میرے محبوب کا کیسا کیسا وہ منظر تھا جب ان کو گھر سے نکالا جا رہا تھا نکالنے کے پران بن رہے تھے آج برن قدا چھوڑ رہے تھے مکہ چھوڑ رہے تھے اور لوگ کیسے وہاں تھے اِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ فرمایا کچھ نہیں ہوتا ہے صبر کی ضرورت ہے کچھ تدبیریں وہ کرتے ہیں کچھ تدبیریں میں کرتا ہوں اِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا وَعَكِيدُ كَيْدًا فرمایا اِلِ الْكَافِرِينَ اَمْحِلْهُمْ رُوَيْدًا تھوڑی نیل دو ابھی مسئلہ صاف ہوتا ہے سورج چمکے گا پتا چل جائے گا کون کل کس مقام پر کھڑا ہے لما صبروا جب وہ ڈٹ گئے وکانوا بآیاتنا یوقنون اور جب وہ ہماری آیتوں کے اوپر ہمارے باتوں کے اوپر ہماری وعید کے اوپر یقین رکھتے تھے ان کو یقین تھا کہ میں حق پر ہوں اور حق کو یعلمون